बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने प्रोग्राम वीकेंड अफेयर विद इमरान ज़कीर पे अपने तमाम नाज़रीन को मेरा सलाम। आज का जो अपना प्रोग्राम है वो भी किसी हद तक हमारा इकॉनमी से रिलेटेड होगा। और जैसे कि आप जानते हैं जो इस वक्त बहुत ज़्यादा एनर्जी क्राइसिस की वजह से सनतों का पहिया जो है वो जाम हो गया है। मुल्क की माशी सूरत हाल जो है दिन ब दिन ख़राब होती चली जा रही है। और ऐसी सूरत हाल के अंदर अगर पाकिस्तान की आबादी भी बढ़ती चली जाए तो आप अंदाज़ा लगाएं कि इस मुल्क की सूरत हाल क्या होगी। और पहले ही पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा आबादी के लिहाज से मुल्क है और पॉपुलेशन ग्रोथ रेट भी हमारा जो है वो माशाल्लाह से बहुत अच्छा जा रहा है। और कोविड के दिनों में भी हमारा जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट था वो भी काफ़ी रहा था। तो अब आज इस अहम मौजू पर हम बात करेंगे कि आबादी की जो बढ़ता चला जा रहा है, आबादी बढ़ती चली जा रही है, उसके ऊपर बात करेंगे। और उसके साथ क्या फैक्टर्स एसोसिएटेड है कि आपके मुल्क में इस वक्त जनाब आपके जो तकरीबन 20 साल से की उम्र तक के जो लोग हैं उनकी जो तनासुब है आबादी में वो 60% है। अब ये जो 60% लोग हैं आपकी आबादी के अंदर जिनकी उम्र 20 साल से कम है, अगर आप इनको मुलाजमतें फ़राहम नहीं कर सके, इनको रोज़गार फ़राहम नहीं कर सके, इनको अच्छी तालीम फ़राहम नहीं कर सके तो इस रियासत का क्या होगा। और आपको अंदाज़ा है कि इस वक्त जो क्राइम रेट मुल्क का बढ़ता चला जा रहा है, स्ट्रीट क्राइम रेट ख़ास तौर से कराची में बहुत ज़्यादा है, उनकी शायद एक वजह बेरोज़गारी भी है। और आप हमारी हुकूमत चाहे सेफ सिटी प्रोजेक्ट कितने भी कर ले, चाहे आपके कितने भी सीसीटीवी कैमरास वगैरह लग जाएं, लेकिन अगर लोगों के पास रोज़गार नहीं होगा तो जराइम की शरह में किसी भी सूरत जो है कमी नहीं आ सकेगी। तो अब हम जो आबादी से बढ़ती आबादी से मुतालिक जो मसाइल हैं और आबादी बढ़ने की वजूहात इस मुल्क में क्या है, हुकूमत की क्या पॉलिसी है, तो उस हवाले से आज हम इस पर बात करेंगे। हमारी 2 गेस्ट हैं और मैं निहायत मुल्तमिस हूँ उन दोनों का कि वो अपना कीमती वक्त निकाल कर माशाल्लाह से आई हैं। और एक तो हमारी बड़ी सीनियर रिप्रोडक्टिव हेल्थ की लीडर हैं डॉक्टर यास्मीन, जिनको मैं गुज़िश्ता आई थिंक के 18 साल या पता नहीं 19 या काफ़ी अरसे से मैं उनको फॉलो कर रहा हूँ। और अब इन्होंने आफ्टर MBBS ही जो डेवलपमेंट सेक्टर में काम करना शुरू कर दिया था और जब से अपनी खदमात जो है ये एक अरसे से अंजाम दे रही हैं। और पाकिस्तान के अंदर जो चंद ही रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लीडर्स हैं उनमें इनका जो है वो शुमार होता है। और आजकल ये अपनी कंपनी QZ कैटलिस्ट के नाम से है डॉक्टर यास्मीन काजी की, उसको ये हेड कर रही हैं। और इससे पहले ये बहुत सी डेवलपमेंट सेक्टर की इंटरनेशनल एजेंसीज़ के साथ जो हैं वो काम कर चुकी हैं। और जो हमारी दूसरी गेस्ट हैं वो तो नहायत जूनियर हैं, लेकिन जूनियर इस को हमने इसलिए सेलेक्ट किया है इस प्रोग्राम के लिए कि आपको कि ताकि हमें ग्राउंड रियलिटीज़ पता चल सके कि फील्ड वर्क में क्या हो रहा है। और ये आज हमको फील्ड वर्क के हवाले से ग्राउंड रियलिटीज़ बताएंगी कि मुल्क में की जो असल वजूहात हैं वो क्या हैं। तो इनका ताल्लुक़ जो है रहनुमा से है और इनका नाम जो है सादिया फजल है और ये रहनुमा के साथ जो हैं वाबस्ता हैं और ये काउंसलिंग जो है ये करती हैं। तो मैं अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करता हूँ और सबसे पहले डॉक्टर यास्मीन काजी को मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि मैडम आप अपना वक्त निकाल के यहाँ पर इस प्रोग्राम में आई। तो आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि जो इस वक्त बढ़ती हुई आबादी है पाकिस्तान की, उससे आपको पता है बेशुमार मसाइल का शिकार है ये कौम। तो अब इस बढ़ती हुई आबादी की वजूहात क्या हैं और इन मसाइल का हल भी ज़रा थोड़ा बताएंगे, मसाइल का हल क्या मुमकिन है। जी, थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को उठाया। और जी बिल्कुल, क्या करें डॉक्टर यास्मीन, आप बताएं कि इस वक्त पाकिस्तान में हमारी किसी सियासी जमात के पॉलिटिकल मैनिफेस्टो में पॉपुलेशन कंट्रोल का कुछ जी एक तो और ना आप लोग इन्हें लीडर्स को सेंसिटाइज करते हैं कि भाई बहुत ज़्यादा करते हैं। हमारे पार्टनर्स ने एक मैनिफेस्टो पे सारी मेजर पॉलिटिकल पार्टीज के साथ काम किया था। और ऐसा नहीं है कि नहीं है, मैनिफेस्टो में बिल्कुल है। पहली बात तो थोड़ा सा मैं आपको करेक्ट और अपडेट कर दूं कि पॉपुलेशन कंट्रोल का लफ्ज़ अब हम नहीं इस्तेमाल करते, इसलिए कि कंट्रोल से लगता है कि कोर्जन है, ज़बरदस्ती की जा रही है। और फैमिली प्लानिंग का भी एक राइट बेस्ड अप्रोच है, मतलब इट्स अ वुमेन्स राइट, इट्स अ कपल्स राइट। स्पेशली वुमेन इसलिए कहते हैं कि रिप्रोडक्टिव हेल्थ का जितना भी जो है वो मेजर बर्डन है वो एक औरत पे आता है। तो ये है कि ऐसा नहीं है कि फैमिली प्लानिंग या पॉपुलेशन, इसलिए पॉपुलेशन एक बहुत, जैसे आपने कहा, वेरी बड़ा इशू है। और फैमिली प्लानिंग एक टूल है टू मैनेज पॉपुलेशन जो कि इंडिविजुअल्स के हाथ में है। तो और गवर्नमेंट के हाथ में क्या है, इस टूल को फराहम करना, वो सारी सहूलियात देना
جس سے کہ عورت اور ایک کپل جو ہے وہ اپنی فرٹیلیٹی کو مینج کر سکے جتنے بھی چاہتے. جو پہلے سلوگن تھا جو بہت مشہور ہوا تھا بچے دو ہی اچھے, اس کو بھی رائٹ بیسڈ اپروچ کی وجہ سے ایک طرف کر دیا گیا ہے کہ ہم نہیں بتائیں گے کہ آپ کے کتنے بچے ہونے چاہیے, یہ آپ کے اوپر ہے, لیکن جو ہم بتائیں گے وہ یہ ہے کہ ایک پریگنینسی سے دوسری پریگنینسی کے بیچ میں کم از کم 3 سال کا وقفہ ہونا چاہیے. 2 سال تک آپ سوچے بھی نہ, اس کے بعد اگر پریگننٹ ہوتی عورت تو 3 سال ہو جاتا ہے. تو اس لیے کہتے ہیں کہ ایک عورت کا جسم جو ہے وہ اس کو 2 سال لگتے ہیں آفٹر اے پریگنینسی اینڈ آفٹر اے ڈیلیوری کہ وہ ساری چیزیں آ سکے, بچے کو بریسٹ فیڈ بھی کرنا ہوتا ہے. تو یہ ہم ضرور کہتے ہیں, اور جو پڑھے لکھے ہیں جو باشعور ہیں وہ عورتیں جو پڑھی لکھی ہیں جو امپاورڈ ہیں ان کے فیصلے ظاہر ہے بہت مختلف ہوتے ہیں کمپیئر ٹو دوز وومن جو کہ پڑھی لکھی نہیں ہے یا جو فائنینشلی امپاورڈ نہیں ہے. تو آپ جو کہہ رہے ہیں بڑھنے کی وجہ کیا ہے, بڑھنے کی وجہ جو ہے وہ ملٹیپل ہیں. سب سے پہلی یہی ہے کہ ایک جو ہمارے آگاہی ہونی چاہیے, مطلب آگاہی یہ تو ہے کہ کانٹراسیپٹیو ہیں جس سے کہ آپ اپنی پریگنینسی کو ڈیلے کر سکتے ہیں جب آپ چاہیں پلان کر سکتے ہیں. کہاں سے لینا ہے, کیا بات کرنی ہے, کس طرح ہونا ہے, اس کی ابھی بھی بہت زیادہ لوگوں کو سمجھ نہیں ہے. دوسرا سوشیو کلچر ہے کہ جی اگر بیٹا نہیں ہوا تو بچے ہوتے چلے جائیں گے. بیٹی جو ہے وہ اس کو نہیں سمجھا جاتا, جو کہ بہت بڑا جو ہے ہمارے معاشرے کا وہ ایسی چیز ہے جسے جس دن آپ نے عورتوں لڑکیوں کو ویلیو دینا شروع کر دی, یہ جو خواہش میں بچے ہوتے, جو ایک اور بہت بڑی وجہ ہے جو کہ بڑی سیریس ہے جس میں گورنمنٹ کا ہاتھ ہے کہ آپ اصولاً آن پیپر تو ہمارے سارے لاز ہیں اور بڑے اچھے ہیں, جو چائلڈ لیبر ہے وہ ایک طرح سے لیگل ہے پاکستان میں, لیکن ان ریالٹی آپ دیکھیں کہ سارے جو چائلڈ جو بچے ہیں 12 سال کے اور اس سے کم وہ آپ کو ہر طرح کے کام کرتے ہوئے نظر آتے. جو لوگ اس فیلڈ میں ہیں ڈیولپ ہیں ان کے گھر میں چھوٹی چھوٹی بچیاں کام کر رہی ہوتی ہیں. یہ بھی ایک وجہ ہو گئی ہے کہ جو غریب خیرانے ہیں یا جن کے وسائل کم ہیں وہ سمجھتے ہیں جتنے بچے ہوں گے وہ آمدنی لے کر آئیں گے, چاہے 4,000 روپے لیں چاہے 3,000 لیں. جس دن آپ نے چائلڈ لیبر لگا دیا, صحیح سے انفورس کر دیا, تو یہ جو ایک ہے یہ, اور جو میں سمجھتی ہوں جو سب سے میجر وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک عورت کو رائٹ نہیں دیا جاتا کہ وہ یہ فیصلے خود کر سکے. اس کو نہ یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنی شادی کا فیصلہ کر سکے, نہ یہ رائٹ ہے کہ وہ کتنے بچے چاہتی ہے, اور اس کی وجہ سے وہ عورتیں جن کو یہ رائٹ نہیں دیا جاتا اس گھرانوں میں آپ دیکھیں گے کہ وہ بچے زیادہ ہوتے ہیں. تو اور جو اس کا اثر ہے وہ بہت زیادہ ہے. ایک عورت کی ایک پریگنینسی میں جو ان پلانڈ ہے اس کی جان بھی جا سکتی ہے, اس کو کوئی سیریس بیماری بھی ہو سکتی ہے. بچے گھر میں زیادہ ہیں, افراد زیادہ ہیں, آمدنی کم ہے, سب بچے یا تو کوئی بھی نہیں جائیں گے یا جائیں گے بھی تو لڑکے اسکول جائیں گے, لڑکیاں نہیں جائیں گی. تو آپ جو ہے ایجوکیشن آپ اس کا ڈپرائیو کریں جو اس کا رائٹ ہے, پھر آپ اس لڑکی کی شادی وقت سے پہلے کر دیں گے. حالانکہ سندھ میں 18 سال سے کم عمر شادی لیگل ہے, لیکن سندھ میں ابھی بھی بہت بڑی تعداد میں بچیاں ایسی ہیں جن کی شادی قانون پاس ہوا ہے کم عمری کی شادی کا, اس پہ آمد درآمد نہیں ہو رہا, اس پہ بھی تھوڑی روشنی ڈال دیں. نہیں ہو رہا نا, امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. آپ چھوٹے شہر اور گاؤں میں جائیں وہاں تو جو گورنمنٹ کے لوگ ہوں گے وہ کہیں گے اچھا مطلب اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے نا. قانون تو بہت اچھا بنا ہے اور اس میں سندھ گورنمنٹ کو کریڈٹ بھی دینا چاہیے کہ انہوں نے قانون بنایا, لیکن اس کو امپلیمنٹیشن ہونا بہت ضروری ہے. تو بات یہ ہے کہ وہ لڑکی پھر ایک تو ہمارے یہاں زیادہ تر عورتیں اور لڑکیاں اینیمک ہیں, وہ بھی ایک جینڈر بیسڈ نیوٹریشن پیٹرن کی وجہ سے ہے, اور وہ جو ان کی شادیاں کر دی جاتی ہیں, کم عمری میں پریگننٹ ہوتی ہیں, اور ابھی بھی بہت ساری ینگ بچیاں جو ہیں وہ بہت سیریس کانسیکوینسز ہوتے ہیں, جان بھی جا سکتی ہے ڈیلیوری میں اگر وہ اینیمک ہیں اور ان کو صحیح میڈیکل کیئر نہیں مل رہی, وہ ایک ٹرینڈ سروس پرووائڈر کے پاس نہیں ہے. تو اس گھر کا تو یہ ہے, لیکن گھر سے آپ باہر نکلیں, آپ جو بات کر رہے تھے جو پاپولیشن کے اثرات ہیں وہ ہر کونے میں آپ کو نظر آئیں گے, اس لیے کہ آپ بڑھتی ہوئی آبادی کے جیسے جو جتنے نوجوان ہیں یہ بیٹھی ہیں, جو ہماری 65% بلو دا ایج آف 30 ایئرس جو ہمارے نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں ان کے روزگار نہیں ہے, ٹھیک ہے, جنہوں نے پڑھ لیا, جو نہیں پڑھا وہ تو ویسی گلیوں میں پھر رہے ہیں, پھر وہ انلیگل ایکٹیویٹیز میں یا کچھ غلط کاموں میں پڑ جاتے ہیں اپنے سروائیول کے لیے. تو اب وہ جو سارا ہے کہ روزگار نہیں ہے, پھر کس طرح سے اس ملک میں جب آپ کیپٹل انویسٹمنٹ ینگ لوگوں پہ نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوتا ہے, پاپولیشن برڈن ہو جاتی ہے, ایسیٹ نہیں رہتی. یہی پاپولیشن کو انڈیا اور چائنا نے ایسیٹ بنایا, لیکن ساتھ ساتھ اپنا پاپولیشن پروگرام بڑا اسٹرانگ کیا. وہ الگ بات ہے کہ ان کی ون چائلڈ پالیسی پہ ہم رائٹ بیس کی جیسے نہیں مانتے, لیکن انہوں نے یہ کیا کہ ینگ لوگوں پہ انویسٹ کیا. بنگلہ دیش نے ینگ لوگوں پہ انویسٹ کیا, تو ہم دیکھتے کہ وہاں پہ جو ہے نا
یہ ایک لینئر چیز نہیں ہے کہ جی فیملی پلاننگ پروگرام ہوگا تو اس سے سب صحیح ہو جائے گا. لڑکیوں کو ایجوکیشن دینا, لڑکیوں کو اسکول بھیجنا, لڑکیوں کی شادی ڈیلے ہونا, اور پھر ایک کپل کو وہ رائٹ ملنا کہ وہ جتنے بچے چاہ رہے کرے, پھر ان کو آگے کے مواقع ملے, یہ سب چیزیں انہوں نے اس پر جو شارٹ ٹرم میتھڈس, مطلب شارٹ ٹرم جلدی سے آپ کر سکتے ہیں وہ بھی کیا, اور جو لانگ ٹرم اسٹریٹجیز ہیں وہ بھی کی. ہم انفارچونیٹلی نہیں کر پائے, ہمارے یہاں پولیٹیکل پرائرٹی نہیں رہی. ابھی ایف پی 2020 کی جب سے موومنٹ شروع ہوئی, گلوبل موومنٹ, تو ہمیں جب گلوبل موومنٹ کا پریشر آیا تو اس کے بعد سے یہ کہ ہم اپنے پولیٹیکل لینڈسکیپ پہ ہم نے فیملی پلاننگ کو آتے دیکھا کہ جو ہے فیملی پلاننگ پہ یا پاپولیشن پہ اب بات کی جاتی ہے, اور یہ بھی کہا جاتا ہے اس کا لنک, ظاہر ہے ہمارے پاس نہ پانی ہے, نہ بجلی ہے, نہ روزگار ہے, نہ کھانے, اب تو کھانے کو بھی نہیں ہے, حالانکہ ایگریکلچر کنٹری ہے. سو وی آر سفرنگ فرام ایوری فرنٹ. It's not one single issue. From all aspects. From all aspects. Even we are water scarce country also. جی, تو میں تو فائنانس منسٹر سے جب بھی ملوں, جس دور کے بھی رہا ہوں, جس پارٹی کے, یا چیف منسٹر سے, میں 2 ٹاسک فورسز میں بیٹھتی ہوں چیف منسٹر کی پاپولیشن پہ, سندھ اور پنجاب, جو کہ سب سے بڑے 2 پروونس ہیں. اگر وہی کچھ کر لیں تو پوری پاکستان کا نقشہ بدل جائے. میں ان سے یہی کہتی ہوں کہ جس طرح سے آپ اور چیزوں پہ توجہ دیتے ہیں, جیسے پولیو ہے, کووڈ ہے, یا جو نیوٹریشن کی, ہاں نیوٹریشن, تو آپ کو سمجھیں کہ پولیٹیکل اونرشپ ہے کیا, گورنمنٹ کی اونرشپ ہے اس میں؟ ایسا نہیں کہہ سکتی کہ میں ہے, لیکن اس لیول کی نہیں ہمیں نظر آتی. جیسے کہ آپ دیکھیں نا, کووڈ میں تھا کہ نہیں پاکستان تو بالکل ختم ہو جائے گا, جب ساری, اور جیسے پولیو میں بھی آپ دیکھیں, پولیو میں بھی کیا, پولیو میں بھی چونکہ باہر کا بھی ہے اور ان کو خود بھی پتہ ہے بہت پیسے آتے ہیں, پیسے بھی آتے ہیں, اکاؤنٹیبلٹی ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات, جہاں اکاؤنٹیبلٹی وہاں رزلٹ آئے گا. کووڈ میں بھی اکاؤنٹیبلٹی تھی. اگر ایسا میں آپ کی بات سے اختلاف کروں گا کہ پولیو میں اکاؤنٹیبلٹی ہے, پولیو کی کرپشنز کی کتنی نیوز میں 2 پروگرامز پہ کر چکا ہوں. وہ تو ہے, لیکن اکاؤنٹیبلٹی میں کس لیے کہہ رہی ہوں, آپ کو پتہ ہے ڈپٹی کمشنر کو ڈسمس کر دیا جاتا ہے اگر پتہ چل جائے کہ وہاں پولیو کیس آئے. ہمارے یہاں عورت مر گئی, 25 عورتیں مر گئی, اس میں نکلے, کوئی ڈسمس نہیں ہوا ڈی سی. ہاں نہیں, میں ایک بات بتا رہی ہوں, بٹ دے کین گو ٹو دیٹ لیول. تو اگر پولیو میں پیسے بھی ہیں, پولیو میں چیک بھی ہوتا ہے, چیف منسٹر بیٹھ کے کرتا ہے. ہمارا چیف منسٹر ٹاسک فورس پاپولیشن پہ بنے ہوئے ہیں, لیکن اس طرح کی میٹنگز نہیں ہوتی ہیں, جیسے کہ اس کے کانسیکوینسز یا اس کا کیا. تو آئی تھنک اس میں جو ہے نا پولیٹیکل, ایسا نہیں ہے کہ ٹینشن نہیں ہے, ساری پالیسیز میں آ گیا ہے, لیکن جو امپلیمنٹیشن ہے نا, جیسے ہماری ہر چیز کی امپلیمنٹیشن ویک ہے, وہ بات نہیں ہے. جو سارا کام کر رہا ہے اس وقت زور شور سے, آف کورس گورنمنٹ بھی کر رہی ہے اپنے طور پہ, لیکن پرائیویٹ سیکٹر کر رہا ہے, این جی اوز کر رہے ہیں, وہ لوگ جو ہے اپنا حصہ بہت اچھے, لیکن ان کا امپیکٹ اس اسکیل پہ نہیں ہو سکتا جو گورنمنٹ کا ہوتا ہے. تو اگر جب تک گورنمنٹ اس پہ اس اسکیل پہ کام نہیں کرے, تو آپ کے خیال میں جو پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے اس کا وہ زور نہیں ہے, بس کہہ رہی ہیں وہ پرفارمنس نہیں ہے کہ جو ہونی چاہیے؟ دیکھیے پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا بائی ڈیزائن ہی وہ اس طرح سے نہیں بنایا گیا تھا کہ وہ اس پاپولیشن کو میٹ کر سکے. کب بنا تھا؟ 60s میں, تھوڑا بہت اضافہ ہوا ہے فیملی میں. It was created as a kind of a think tank and a small technical unit to work on family planning. بات یہ ہے کہ دیکھیے پی ڈبلیو ڈی کے جو بھی ہے لوگ سب کام بھی کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن پی ڈبلیو ڈی بائی ڈیزائن کین ناٹ میٹ دس پاپولیشن. اب یہ ہمارے یہاں جو ورٹیکل منسٹریز کی وجہ سے ہمیں بہت نقصان ہوا ہے. اب یہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ اب سامنے آ رہا ہے, پی پی ایچ آئی ہے, یا ہمارے جو اور ہائی بیک پریکٹسز ہیں پوسٹ پارٹم فیملی پلاننگ کی. پی پی ایچ آئی تو ایک سمجھے ایک پرائیویٹ سیکٹر کی انہوں نے کمپنی بنا ڈالی نا, اور کیا کیا نہیں, تو انہوں نے لیے تو سارے گورنمنٹ کے سینٹرز ہیں نا. ہاں, لیکن ایک پرائیویٹ سیٹ اپ کی کمپنی انہوں نے بنا دی, اس کا پورا سسٹم ہی الگ کر دیا. میں اس کی بات نہیں کہہ رہی ہوں, آپ اس کی کمپنی پہ تنقید کریں, لیکن میں بات یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ چونکہ ہیلتھ کی اس نے سروس آؤٹ لیٹس کو لیا, تو پہلی دفعہ ہم نے ہیلتھ میں فیملی پلاننگ ہوتا دیکھا. بریک کی طرف جاتا ہوں, بریک کے بعد پھر ڈاکٹر یاسمین قاضی سے کنٹینیو کریں گے. آپ جی, ویلکم بیک ٹو دا شو. اب ہم بات کریں گے ڈاکٹر فوزیہ سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر فوزیہ, آپ کیسی ہیں؟ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ تو ڈاکٹر فوزیہ, ابھی میں ڈاکٹر یاسمین سے, آپ کی ماشاءاللہ آپ جانتی ہوں گی ان کو تو بہت اچھی طرح سے, تو ابھی ان سے یہی بات کر رہا تھا کہ پی ڈبلیو ڈی کے حوالے سے, کہ ڈاکٹر یاسمین کا کہنا ہے کہ 1960 میں یہ بنایا گیا تو اس حساب سے ڈیزائن نہیں کیا گیا جو ماڈرن, یعنی کہ ابھی جو اس وقت جس طرح سے ہونا چاہیے تھا آج کے ماڈل کے اوپر. تو اس بارے میں تھوڑا کمنٹ کر دیں آپ جناب, اگر کر سکیں تو. جی, سب سے
पहले तो बहुत शुक्रिया for making me a part of this program. नहीं, वी हैव, हम आपकी ज़रूरत महसूस कर रहे थे इस प्रोग्राम के लिए। माशाल्लाह आप कंट्री डायरेक्टर रही हैं, जॉन हॉपकिंस से भी आपका ताल्लुक रहा है, और पाथ फाइंडर और पता नहीं कहाँ का कौन कौन से इंटरनेशनल इदारों के साथ आपका ताल्लुक रहा है जनाब। नहीं, बहुत शुक्रिया। और मैं बिल्कुल एग्री करूंगी डॉक्टर यास्मीन की बात से कि 1960 में जब पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट एक सेपरेट एंटिटी के तौर पे सामने आया, तो उसके जो खदोखाल थे वो उस तरीके से नहीं डेवलप हो सके, जिसकी आज जो है हमें कमी भी महसूस होती है, और वो इन द फॉर्म ऑफ सर्टेन गैप्स भी नजर आता है। बट गवर्नमेंट भी और जो डेवलपमेंट सेक्टर हैं और जो एक्सपर्ट्स भी हैं वो मिल के इंतहाई कोशिश कर रहे हैं कि उन गैप्स को फिल किया जाए और इम्प्रूव किया जाए। इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश आपको पता है हमेशा होती है, और इसमें क्योंकि बुनियादी तौर पे जो है सारा कॉन्सेप्ट शुरू हुआ खातून के इर्द गिर्द, और फिर अल्टीमेटली ये महसूस होने लगा कि शायद फैमिली प्लानिंग या पॉपुलेशन का जो सब्जेक्ट है वो सिर्फ खवातीन के लिए है, और उन्हीं को टारगेट करना चाहिए, और उन्हीं को सर्विसेज लेनी है, और उन्हीं तक रीच करना है। लेकिन इसका फैक्ट जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है। एक्चुअली हमने कपल्स को रीच करना है, इसमें खवातीन को ज्यादा एम्पावर्ड करना है अपनी डिसीजन मेकिंग के बारे में, क्योंकि उन्हें लाजिमात है अपनी ज़रूरियात का, जिस्मानी ज़रूरियात का, रिप्रोडक्टिव नीड्स का बखूबी अंदाज़ा होता है, और इस हिसाब से वो अपने लिए बखूबी फैसला करने के हैसियत में भी होती हैं। आज की सोसाइटी जो है वो बड़ी डिफरेंट है 1960 की सोसाइटी से। एजुकेशन लेवल काफ़ी इम्प्रूव हुआ है, जो कि अभी भी ज़रूरत है खासी इम्प्रूवमेंट की, लेकिन हमने ट्रांसफॉर्मेशन देखा है। हमारी यूथ जो है उसके पास एक्सेस है टू सोशल मीडिया, टू अदर टेक्नोलॉजीज, जहां से वो इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा जो है मेल एंगेजमेंट एक क्रिटिकल चीज है। हमने मर्दों को इस सारे मामले में हमेशा पीछे रखा है, और जब मैं मर्दों की बात करती हूँ तो ये कम्युनिटी में मौजूद हमारे भाई सिर्फ शामिल नहीं हैं, बल्कि इसमें वो डॉक्टर हजरात भी हैं, खास तौर पे जो फैमिली फिजिशियंस के तौर पे इस वक्त मौजूद हैं। उनका बहुत बड़ा रोल हो सकता है, और मैं समझती हूँ है भी। उनमें से बहुत से प्रोएक्टिवली आगे बढ़े भी हैं, क्योंकि सारे मर्द हजरात इन्हीं के पास जाते हैं किसी न किसी हवाले से, और तो फैमिली प्लानिंग और रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए भी जाते हैं। तो अगर इनको इंगेज डे 1 से किया जाता तो शायद एक हम ट्रिपल इफेक्ट क्रिएट कर सकते थे। देखिए, आपने एक बात ही कही, गैप्स का जिक्र किया, तो वो गैप्स थोड़ा आइडेंटिफाई कर दे कि वो गैप्स कौन से हैं वो। जी, मेरे ख्याल में डॉक्टर यास्मीन भी यहाँ पे हैं, और इम्पोर्टेंट बात ये है कि पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट अकेला जो है इस पॉपुलेशन के एस्पेक्ट पे काम नहीं कर सकता, तो हमें और डिपार्टमेंट्स को भी इंगेज करना होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं देखती हूँ आज के पाकिस्तान में कि डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ भी आगे आ रहा है, और उसने भी इसमें कंट्रीब्यूट करना शुरू किया है। तो डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ जो है वो बड़ा इम्पोर्टेंट रोल अदा कर सकता है। इसके अलावा एजुकेशन डिपार्टमेंट है, क्योंकि काफ़ी इंफॉर्मेशन जो है सेंसिटाइजेशन जो है इसके थ्रू भी हो सकती है। एग्रीकल्चर है, आपका रिलीजियस अफेयर्स है, तो बहुत सारे डिपार्टमेंट्स को हमें साथ लेके चलना चाहिए। लेबर डिपार्टमेंट है, बिकॉज जिस तबके को इस वक्त आज भी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन के सब्जेक्ट पे जरूरत है सपोर्ट की, वो एक्सेस में नहीं है अभी भी उसके लिए सर्विसेज। जी बिल्कुल, यही कहा था डॉक्टर यास्मीन ने अपनी शर्मा। जी कंटिन्यू करें जी। तो उन तक ये सहूलियात पहुंचाना जरूरी है, और ये पॉसिबल नहीं है जब तक कि हम बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको अपने साथ लेके नहीं चलेंगे। तो एक मल्टी सेक्टोरल एंगेजमेंट इस सब्जेक्ट पे चाहिए जी। एक और इम्पोर्टेंट चीज जो हमने देखी है वो ये है कि डिस्पाइट ऑल एफर्ट हम आखिरी माइल तक जो है डॉक्टर्स को नहीं पहुंचा सके। तो ट्रेंड स्किल्ड सर्विस प्रोवाइडर हर जगह आबादी के लिए मौजूद नहीं है। जी।
سو اس کی صورت میں ہمارے پاس جو نرسز ہیں، مڈ وائف ہیں، LHVs ہیں، آئی تھنک ان کو بڑا ہمیں اسٹرانگلی سپورٹ کرنا چاہیے، ان کی کیپیسٹی کو بلڈ کرنا چاہیے، اور ان کو بہت سے ایسے کام سکھانے چاہیے جس کے ذریعے یہ فیملی پلاننگ کی سہولیات خواتین تک اور مردوں تک آرام سے پہنچ سکیں. جی تو آپ ماشاءاللہ سے ایک بہت اچھی اپنی سوسائٹی میں ایسپیکٹ دیکھا ہے، اور وہ ہے یوتھ انگیجمنٹ کا. جی ہمارے پاس ایک کاؤنسلر بیٹھی ہوئی اسی وجہ سے. جی چاہتے ہیں کہ ان کو انگیج کیا جائے ڈفرینٹ سبجیکٹس میں، اور وہ والنٹیرلی اس میں کنٹریبیوٹ بھی کرنا چاہتے ہیں. جی آئی تھنک اتنا بڑا خزانہ ہمارے پاس ہے اپنی پاپولیشن میں موجود، تو اس پہ انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، اس کو یوٹیلائز کرنے کی ضرورت ہے ٹو برنگ دیٹ چینج، جہاں پہ آپ بیہیویئر اور رویوں کا بدلاؤ اپنی کمیونٹی میں دیکھیں، اور لوگ اس سبجیکٹ کو ایک کوئی ٹیبو یا کوئی ڈفرینٹ ایسپیکٹ سمجھ کے نہ آئیں، بلکہ صحت کی ایک اہم ضرورت کے طور پر استعمال کر سکیں. جی ایک اور امپورٹنٹ چیز جو آپ سب نے ہی دیکھی ہوگی، وہ پوری دنیا کووڈ-19 سے گزری، اور گاڈ فاربڈ اس قسم کی سچویشن کسی وقت بھی دنیا میں ہو سکتی ہے. تو کرائسس سچویشن میں کسی بھی قسم کی کرائسس ہو، اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ عموماً صحت کی سہولیات جو ہیں وہ انٹرپشن کا شکار ہو جاتی ہیں. تو فیملی پلاننگ کے حوالے سے بہت سے ایسے طریقے اس وقت دنیا میں اور پاکستان میں بھی ایون موجود ہیں، جن کو خواتین بآسانی اپنے گھروں میں رہ کے استعمال کر سکتی ہیں اور اپنی ضرورت کو وقفے کی پورا کر سکتی ہیں. تو اس میں ہمیں تھوڑا سا جو نیا کانسیپٹ ہے سیلف کیئر کا، اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، تاکہ ان انٹرپٹیڈ کموڈٹی سپلائی اور ان انٹرپٹیڈ فیملی پلاننگ سروسز کو ہم پہنچا سکیں. جی بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر فوزیہ اسلام آباد سے ہمیں جوائن کرنے کا، اور ہمارے ساتھ کوئی لیٹسٹ ریسرچ بھی ہو، اب جپیگو میں آپ نے کچھ کی ہو ریسرچ، جان ہاپکنس کی کوئی ایسی ریسرچ تو ضرور شیئر کیجیے گا، تو ہم اگلے پروگرام میں بھی اس پر کچھ ڈسکس کر سکتے ہیں. تو بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ. تو آپ نے سنا ابھی ڈاکٹر فوزیہ کو، تو کچھ آپ کمنٹ کریں گی اس بارے میں؟ نہیں، میں ایڈ کرنا چاہیں گی؟ میں صرف یہ کہنا چاہوں گی، انہوں نے جتنے اچھا کیا کچھ ایڈیشنل پوائنٹس کہے، تو میرے خیال میں وہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں جو ملٹی سیکٹورل کی بات کر رہی ہے. جو میں نے آپ سے ابھی FP 2020 اور اب FP 2030 کی جو موومنٹ ہے، اس کا پورا جینیسس ہی یہی ہے کہ پاپولیشن جو آپ پوچھ رہے تھے نا، PWD جو ہے وہ اکیلے نہیں کر سکتا. 240 ملین، what do you expect? One department can't do that. تو ہیلتھ تو بہت انٹیگرل ہے کہ اس کے ساتھ کرے، لیکن ایجوکیشن ہے، جتنی انہوں نے ڈپارٹمنٹ بتایا، میں اس میں یوتھ ایڈ کرنا چاہوں گی، سوشل ویلفیئر، ویمن ڈیولپمنٹ، یہ سب کے سب اگر ملٹی سیکٹورل ہو کے اور ایک انٹیگریٹڈ اپروچ سے چلے، تو آپ کو پھر وہ ریزلٹس دکھنا شروع ہو جائیں گے، بیکاز پھر ہر ایک کے TORs میں آ جائے گا، ٹرمز آف ریفرنس میں، کہ ہمیں بھی اس پہ کام کرنا ہے، ہمیں بھی یہ سہولیت دینی ہے. تو آئی تھنک یہ جو ہے نا، اور یہ آئے گا پولیٹیکل کمٹمنٹ سے. جب تک ہماری ٹاپ لیول پہ پولیٹیکل کمٹمنٹ نہیں ہوگی کہ فیملی پلاننگ کو ہمیں اسکیل اپ کرنا ہے اور ہر جگہ ایکسیس مہیا کرنا ہے، اور خاص طور پہ ینگ لوگوں کے لیے. دیکھیے جس کپل کے آلریڈی 7-8 بچے ہو چکے، ٹھیک ہے، انہیں بھی ضرورت ہے کانٹرسیپٹیو کی، لیکن وہ آلریڈی اپنا فرٹیلیٹی میجر جو ہے وہ گزار چکے. جو ینگ لوگ ہیں، جن کی شادیاں ہونے والی ہیں، جن کی ابھی شادی ہوئی، جن کا ایک بچہ ہے، they are the one جس کے پاس ہمیں پہنچنا ہے. وہ تو ریچ ہی نہیں ہمارے ڈپارٹمنٹ کے، آج پہنچ ہی نہیں پاتے. ڈپارٹمنٹ والوں کو کچھ جانے کی ضرورت نہیں. آج کل کی دنیا میں، ڈیجیٹل دنیا میں، کوئی چیز فزیکل ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن آپ اس پہ اس کمٹمنٹ سے کام تو کریں نا، کہ ڈیجیٹل جتنے بھی ذرائع جو ینگ لوگ کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے سارے کے سارے سوشل میڈیا دیکھ رہے ہوتے ہیں، ٹک ٹاک دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو آپ جو ایجوکیشن انٹرٹینمنٹ کی بات کر رہے تھے آپ ابھی جب میں آئی ہوں، سو یو کین ڈو دیٹ، کہ آپ اس کے ذریعے جو ینگ بچے ہیں، وہ ظاہر ہے they're very captive audience، وہ بہت جلدی کیچ کرتے اگر آپ ان کو سمجھائیں. اور یہ کوئی راکٹ سائنس تو ہے نہیں، اٹس اے ویری سمپل تھنگ. تو آپ جب ان کو ینگ بچوں کو سمجھاتے ہیں، they can easily understand. تو آئی تھنک ہمیں تھوڑا سا ملٹی سیکٹورل ایک یونیفائڈ طریقے سے اگر ہم لے کے چلیں گے، تو جو ہمارے ریجن کے جتنے بھی ممالک ہیں، جب انہوں نے یہ اچیو کر لیا، وہاں بھی تو سوشو کلچرل جتنے اسلامک کنٹریز ہیں، انڈونیشیا کا CPR دیکھیے 75% سے اوپر ہے، ایران کا 79 ہے، اور یہ سب ہم سے زیادہ ہی شاید مذہبی ہوں گے. اور جتنے بھی ہیں، ملیشیا ہے، they are all ahead of us. تو یہ کہنا جی اسلام کی وجہ سے ہمارے، یہ غلط ہے. This is not true. Because ہمارے ریجن میں
सोशियो कल्चरल, सोशियो इकोनॉमिक की बात करें तो आप बांग्लादेश का देख लें, इंडिया, नेपाल हमसे कितने आगे निकल गए। सो द थिंग इज दैट कि इट्स नॉट अबाउट दैट, इट्स अबाउट पॉलिटिकल कमिटमेंट। कि वही बात है, अगर ये चीज सबकी जो टॉप पॉलिसी मेकर्स हैं, जैसे कि नो वी हैव टू डू दिस, 2050 में आपकी आबादी जो है वो डबल नहीं हो जाएगी? बिल्कुल जाएगी। और हमारे पास जगह है, जगह नहीं है, न पानी है, कराची का क्या हाल हो रहा न है, बिजली है और जराइम बेतहाशा है। तो ये तो एक आम आदमी, किसी को भी आप समझाएं, कोई रॉकेट साइंस नहीं, जैसे मैं कह रही हूँ, सबके समझ में आ सकता है। लेकिन देखिए, जो सोशल बिहेवियर चेंज की साइंस है वो ये कहती है कि गिव वन मैसेज रिपीटेडली। आप एक ही बात करिए, बार बार करिए, बिकॉज ये ह्यूमन नेचर है कि जब वो एक ही बात को बार बार सुनता है तो इट गेट्स प्रिंटेड कि हाँ ये बात है जिसपे मुझे समझ आ रही। सो आई थिंक अगर हम सब मिलके ये कर लें जी जी तो ये बिल्कुल हो सकता है। जी जी सादिया, अब आपकी तरफ में आता हूँ। तो अभी देखिए, यंगस्टर्स की बात कर रही हैं, यंग्स पे इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं, और आपको बुलाने का मकसद ये है कि आप फील्ड में काम करती हैं, यू नो द ग्राउंड रियलिटीज। तो आप जरा कोई ग्राउंड रियलिटीज शेयर करें इस हवाले से। जी, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच इमरान साहब फॉर इनवाइटिंग मी कि मैं इतने मेन टॉपिक पे बात करूं। मैंने मैम की बात सुनी, डॉक्टर फौजिया की बात सुनी कि हम यूथ को टारगेट कर रहे हैं, कि यूथ हमारी जो इस वक्त मेन ग्राउंड रियलिटी है वो हमारी यूथ है, क्योंकि अब हमें उसे टैकल करना है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगी कि रहनुमा में, मैं रहनुमा को जो रिप्रेजेंट कर रही हूँ, रहनुमा हमारा यूथ पे काम कर रहा है। यूथ इंगेजमेंट सेंटर्स हैं हमारे, यूथ रिसोर्स सेंटर्स हैं, जहाँ पर हम LSP एजुकेशन, SRH के इश्यूज़ एंड FP यानी इन तमाम मेन कंपोनेंट्स में हम उन्हें अवेयरनेस प्रोवाइड कर रहे हैं। अवेयरनेस के साथ साथ हम उन्हें ये तमाम फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं कि वो किस तरीके से इन तमाम चीज़ों को अवेल कर सकते हैं। मैं मेरा जो रोल है रहनुमा में, मैं एज अ यूथ काउंसलर हूँ, बाय प्रोफेशन साइकोलॉजिस्ट हूँ, बट यहाँ पर यूथ काउंसलर हूँ। मेरा अपना जो है वो टोल फ्री नंबर है वहाँ पर, जो मैं यहाँ आपसे शेयर करना चाहूँगी, 0210800 ये टोल फ्री है। इस पे बाकायदा काउंसलिंग प्रोवाइड की जाती है। यूथ है, वुमेन है, मैन है, व्हाटएवर, आप किसी भी एज से रिलेट करते हैं, आप इस पे कॉन्फिडेंशियल काउंसलिंग हासिल कर सकते हैं। वो SRH भी हो सकता है, वो FP के टॉपिक भी हो सकते हैं, और LSB पे भी हो सकते हैं। ग्राउंड रियलिटीज बताएंगे, सब सूरत क्या है? अब सूरत हाल यही है कि हमारे पास अवेयरनेस की कमी है, हमारे पास अवेयरनेस की कमी है। फीडबैक हमारा यही है कि जब हम कम्युनिटी के साथ काम करते हैं, कम्युनिटी को सेशंस देते हैं, अवेयरनेस प्रोवाइड करते हैं, सबसे पहले तो लोग सुनना नहीं चाहते। फैमिली प्लानिंग वाले वर्ड पे अगर बात आ जाती है कि भाई अगर एक अवेयरनेस प्रोग्राम है और वो FP पर है बेसिकली, तो लोग सुनना नहीं चाहते। लोग कहते हैं कि नहीं, ये वही बात की ना मैम ने कि इस्लाम की रूह से लोग बात करते हैं कि आप कैसी बात कर रहे हैं, कि हम किस तरह से, वो फिर अल्लाह ताला को कोट करते हैं कि भाई हम कैसे अपनी ग्रोथ को इस तरह से कैसे रोक सकते हैं। सो लोग सबसे पहले तो अवेयर नहीं है इस चीज़ पर कि ये हमारा राइट है, एक बेसिक राइट है जिस पे हम फोकस नहीं करते। सेकंड, अगर वो अवेयरनेस प्रोग्राम अवेल कर भी लेते हैं या अवेयरनेस सेशन अटेंड कर भी लेते हैं, तो उस पर उस तरीके से हमें फ्लो नज़र नहीं आता जो लोगों का होना चाहिए कि भाई अब आपने इन तमाम चीज़ों को जो सुना है उस पर इम्प्लीमेंट करना है अपनी लाइफ में। तो ये सबसे बड़ा एक फैक्ट है कि लोग इस चीज़ से दूर भागते हैं। कहते हैं ना, बेसिक हमारी जो सेल्फ केयर की मैम ने बात की, यूथ की बात करी है, सेल्फ, लोग खुद नहीं चाहते, वो खुद नहीं चाहते कि कोई हमें बताए कि हम गलत है। आप वो कहते हैं ना, गॉसिप करना आसान होता है, हम इसके बारे में बात कर लिए, उसके बारे में बात कर, लेकिन वो खुद सेल्फ एनालिसिस कोई नहीं चाहता। तो जब भी हमारे पास यूथ आती है, अवेयरनेस सेशंस होते हैं, प्रोग्राम्स होते हैं, उसमें लोगों का यही होता है कि हमें क्या मिलेगा। वो ये नहीं चाहते कि ये सिर्फ इतनी सी बात से उनकी ज़िंदगी कितनी चेंज हो सकती है, उनकी लाइफ कितनी चेंज हो सकती है। हमारे यहाँ माइंड सेट चेंज करना बड़ा ज़रूरी है। सोशल बिहेवियर, जैसे कि आपने कहा था, सोशल बिहेवियरल चेंज, बिल्कुल बिल्कुल, कि एक बात को बार बार कहना और एक ही बात को बार बार कहना बड़ा ज़रूरी है। कि हम एक तरफ कह दें कि चलो आप FP कर लो। फॉर एग्जांपल, अगर मैं एग्जांपल दूं, हम बात करें कि कोई अवेयरनेस प्रोग्राम है और फैमिली प्लानिंग पे हम प्रोग्राम कर रहे हैं। अब अगर वहां पर कोई एक बंदी ऐसे उठ के आ जाए, वो SRH को डिस्कस करे, तो हम उसे वहीं होल्ड आउट कर दे कि नहीं, सिर्फ FP पे बात होगी, SRH पे बात नहीं होगी। सो ये ग्राउंड्स हैं कि लोग अगर पूछना चाहते हैं तो समटाइम हम ऐसा होता है कि उन्हें वहीं पे होल्ड करवा देते हैं, और समहाउ ऐसा होता है कि हम बोलना चाहते हैं तो लोग सुनना नहीं चाहते। सो बेसिक बात यही है कि हमें अवेयरनेस होना बड़ा ज़रूरी है, और हम इसको यूटिलाइज कर रहे हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को यूटिलाइज कर रहे हैं अब। तो मैं अभी ब्रेक की तरफ जाता हूँ, ब्रेक के बाद फिर डॉक्टर यास्मीन काजी से ज़रा कुछ उनका एनालिसिस, उनके तजुर्बात से हम मुस्तफ़ीद होते हैं। वेलकम बैक टू द थर्ड सेगमेंट। तो अभी थर्ड सेगमेंट में हम डॉक्टर यास्मीन काजी से बात करेंगे कि व्हाट विल बी
the behavioral change strategy for the youth peoples, اور گورنمنٹ اس میں اپنا کیا رول پلے کر سکتی ہے؟ جی دیکھیے، جو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جو نوجوان ہیں ان کی سوچ میں نئی مطلب یہ تبدیلی آئے اور یہ چیزیں جو ہے وہ سمجھیں زیادہ شعور کے ساتھ، تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ ایجوکیشن جتنی جلدی شروع کی جائے. انہوں نے لائف اسکل بیس، میں اس کو ذرا ڈائلیٹ کروں، میں LSB کہہ رہی تھی، لوگوں کی شاید سمجھنا ہے، جو لائف اسکل بیسڈ ایجوکیشن جو ہے جس پہ ہم نے بڑا کام کیا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ہمارے یہاں ظاہر آپ بہت چھوٹے بچوں کے ساتھ تو چھوٹی چیزیں کرتے ہیں، بیڈ ٹچ، گڈ ٹچ، آپ کو پتہ ہے یہاں پہ جتنے چائلڈ ابیوز کے کیسز ہو رہے، تو اب یہ بہت ضروری ہے کہ بچوں کو یہ سکھایا جائے کہ مطلب کس طرح آپ جو ہے یو شوڈ نو. تو یہ تو بہت چھوٹا چھوٹا ہے جو آپ شروع کرتے ہیں، لیکن جب آپ بچے 7th 8th میں آ جاتے ہیں، جب وہ ایڈالسنٹ کی ایج میں جا رہے ہوتے ہیں، آپ اسی وقت سے ان کو، جس کو ہم لائف اسکل بیسڈ ایجوکیشن کہتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے یہاں سیکس ایجوکیشن نہیں کہہ سکتے اور نہ وہ اس طرح کی ہوتی ہے، لیکن یہ کہ اس میں آپ بتانا ان کو شروع کر دیتے ہیں اباؤٹ سیکشل ریپروڈکٹیو ہیلتھ، تاکہ انہیں پتہ چل سکے ٹو بی مطلب ان کے اپنے بھی ہیلدی بیہیویئرس رہیں، اور جب وہ ریپروڈکٹیو لائف میں آئے، ہمارے یہاں جو کہ ظاہر ہے شادی کے بعد زیادہ تر بچے شروع ہوتے ہیں، بچوں مطلب پریگننسی اور یہ سب، تو اس پہ ان کو پتہ ہو کہ ان کو شعور آ چکا ہو. ورنہ ہمارے اچھے اسکولوں کے نکلے ہوئے اگر آپ لڑکے لڑکیوں کو دیکھیں، انہیں نہیں پتا ہوتا ہے، بیکاز کبھی کوئی ان سے بات ہی نہیں کرتا ہے، نہ یونیورسٹی میں کرتا ہے نہ کالج میں کرتا ہے، وہ سیکھتے بھی ہیں تو غلط چیزیں اوور دا سوشل میڈیا. تو گورنمنٹ کا یہ رول ہو سکتا ہے کہ اس کو انسٹیٹیوشنلائز کرے، اسکیل اپ کرے، اور اس کو ہر کریکولم کا حصہ بنائے جہاں پہ ان کے اپنے اسکولز ہیں، پبلک اسکول. پرائیویٹ سیکٹر میں آپ کو حیرت ہوگی کہ ریزسٹنس زیادہ آتی ہے. جب ہم نے لائف اسکل بیس ایجوکیشن شروع کیا، آہنگ ہمارا ایک پارٹنر ہے جس نے بہت کیا، FPP نے بہت کیا ہے، اور بھی پارٹنرز ہیں، اس میں کیا ہوا کہ پبلک سیکٹر تو پھر بھی آ گیا آن بورڈ. پرائیویٹ سیکٹر خاص طور پہ جو بڑے بڑے اسکولز ہیں، ان کو لگتا ہے کہ بیکاز وہاں پیرنٹس آ کے ہر چیز پہ شور مچاتے ہیں، تو وہ بڑے تو وہ جو ہے وہ بڑے اپنے آپ کو، حالانکہ وہاں کے بچے بھی اتنے ہی انویئر ہیں جتنا گلی کا بچہ ہے ان میٹرز پہ. تو وہ مطلب یہ ہے کہ لائف اسکل بیس ایجوکیشن تھرو آؤٹ دا اسکول، چاہے پرائیویٹ ہو چاہے پبلک ہو، بہت ضروری ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو سوشل بیہیویئر چینج کے علاوہ جو ہم نے ایک نئی اسٹریٹجی شروع کی تھی، which I'm sure FPP is also doing, پری میرج کاؤنسلنگ، بیکاز یہ ایران کا بڑا سکسیسفل ماڈل ہے کہ اگر انہوں نے مینڈیٹری کر دیا تھا کہ ایک کپل جو ہے وہ کچھ اور بھی چیزیں تھی، تھیلیسیمیا ہے، HIV ہے، باقی چیزیں بھی جو اسکریننگ ہوتی ہے، اس کے علاوہ انہوں نے یہ مینڈیٹری کر دیا تھا کہ وہ فیملی پلاننگ پہ پورا کاؤنسلنگ سیشن لیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ نکاح کرتے ہیں. اگر وہ ان کو سرٹیفکیٹ نہیں ملتا، نکاح نہیں ہوتا. ایران میں یہ بہت سکسیسفل ماڈل ہے، اور یہ ان کی اسلامک ریولوشن کے بعد شروع ہوا ہے. اور آپ دیکھیں ایران از ابو 79%، 75 سے بھی اوپر اس کا CPR ہے. انہوں نے وہ آگاہی اس وقت دے دی، 70% سے بھی ابو CPR ہے. جی تو وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ گورنمنٹ یہ کر سکتی ہے، اگر گورنمنٹ کا یہ رول ہو سکتا ہے تو. ورنہ سوشل بیس، جیسے میں نے کہا کہ جتنے بھی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں، جتنے بھی ہمارے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں، اس پہ اس کی بات کرنا چاہیے. بے شک تھوڑے انٹرٹینمنٹ کے ساتھ کریں کہ ینگ بچوں کی توجہ آئے. جیسے ٹی وی پہ آج کل بھی ایک ڈرامہ آ رہا ہے، کوئی ایسا ڈرامہ ہے یا کوئی ایسی اسکٹس ہیں یا کوئی ایسے چھوٹے ہیں جس سے کہ آپ یہ کریٹ کر سکیں جو انہیں پتا ہو کہ وائی دس از امپورٹنٹ فار اس، وائی شوڈ وی نو اٹ. تو یہ آئی تھنک یہ پوری جو ایک اسٹریٹجی ہے. بٹ یہ پابندی لگ جاتی ہے. ہم ٹی وی کا ڈرامہ آ رہا تھا اس میں بھی پابندی لگ گئی تھی، یاد ہے؟ وہ بھی ایک NGO نے آج کل تو آ رہا ہے ڈرامہ جو فیملی پلاننگ پہ بات کر رہا ہے. اچھا تو وہ پابندی تو خیر وہ کسی چیز پہ بھی لگ سکتی ہے اس ملک میں. اچھا ایک اور بات کر لیں گے ہم لوگ کہ پاپولیشن گروتھ ریٹ کے اوپر، کہ اربن اور رورل کا، اس پہ تھوڑا سا روشنی ڈالیے. جی دیکھیے جو گروتھ ریٹ ہے نا، ظاہر ہے جو پچھلے جو ہمارے ڈیموگرافک ہیلتھ سرویز رہے، اس میں ہمیشہ رورل کا گروتھ ریٹ زیادہ ہوتا ہے. ظاہر ہے وہاں بچے آپ کو زیادہ ملتے ہیں، آپ گاؤں میں جائیں. اور جب آپ اربن کی طرف آتے ہیں، اس لیے کہ دیکھیے بہت بڑا ڈٹرمنٹ جو ہے نا گروتھ ریٹ کا یا CPR کا، وہ ایجوکیشن ہے، اور وہ ہے اکنامک بھی ہے. کہ جو پیڈیٹرز دکھاتے ہیں وہ عورت جو اکنامکلی بیٹر سچویشن پہ ہے اور جس نے پڑھا ہے، چاہے وہ میٹرک تک پڑھا ہو، یہ نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے ماسٹرز اور PhD یا کوئی، اس کے ان عورتوں سے جو کبھی اسکول نہیں گئی یا جن کے ہاتھ میں پیسے بھی نہیں ہیں کچھ کرنے کے لیے اپنی سروس، 2 سے 3 بچے زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، سیم ایج کی بات کریں تو انہوں نے کہا بہت بڑا ڈٹرمنٹ ہے. ایک لڑکی جب پڑھ لیتی ہے اور ایک لڑکی جب فائنینشلی امپاورڈ ہوتی ہے، وہ بہتر ڈیسیشنز لیتی ہے.
تو जब भी आपको रूरल में ग्रोथ रेट हमेशा ज्यादा मिलेगा और अर्बन में आपको थोड़ा कम मिलेगा, लेकिन क्यूमुलेटिव वो फिर भी बहुत ज्यादा है, हम रीजन में सबसे ज्यादा हैं। अभी जो हमारा लास्ट DHS आया था उसमें थैंक्स टू ऑल द NGOs और जो प्राइवेट सेक्टर के लोग काम कर रहे हैं और जो गवर्नमेंट ने FP 2020 के अंदर किया था, हमें रूरल में इस दफा CPR थोड़ा बेहतर मिला था, अच्छा मिला था कंपेयर टू अर्बन स्लम्स में मतलब वो तो बेहतरी नहीं आई थी। जब भी फिर सबको ख्याल आया कि हम अर्बन को इग्नोर कर देते, अर्बन स्लम्स पे काम करना चाहिए, बिकॉज स्लम्स इज लाइक रूरल एरियाज। आप कराची के स्लम्स में चले जाएं, वही हालात है जो एक रूरल एरिया के, वही सोचे हैं उन्होंने, अपने अपने पूरे सूबे बना लिए। बिल्कुल सादी आपकी फाइंडिंग इस बारे में, ग्रोथ रेट के बारे में? जो ग्रोथ रेट के बारे में वही मैम वाली बात है कि ग्रोथ रेट तो मैम ने बताया कि किस तरीके से ज़्यादा और कम है। मैं एनालिसिस ये बताती हूँ आपको कि आप लोग इस पे बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि हमारी यूथ इस वक्त सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया यूज़ करती है। हम कुछ ऐसे प्रोग्राम्स कर सकते हैं, हम एनिमेटेड ऐसी चीज़ें क्रिएट करके उन्हें बता सकते हैं जो विजुअलाइज हों, क्योंकि बच्चे सुनना पसंद नहीं करते। आजकल की यूथ सुनना पसंद नहीं करती, वो देखना पसंद करती है, वो स्क्रॉलिंग जल्दी करना पसंद करती है। तो ऐसे मटीरियल हमारे पास होने चाहिए, इस लेवल पे होने चाहिए कि वो आई कैचिंग हो और बच्चा, हमारी जो यूथ है वो उसी वक्त लर्न कर ले कि ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे डिस्कस किया जाए। क्योंकि मैं खुद भी प्री मैरिज काउंसलिंग करती हूँ, हम बताते हैं जी, हम बताते हैं कपल को कि क्या क्या चीज़ें हैं जो प्रायोरिटाइज आपको करनी है। सेल्फ कॉन्सेप्ट पे सबसे पहले बात की जाती है। जब भी मैं कोई सेशन स्टार्ट करती हूँ, सबसे पहले सेल्फ कॉन्सेप्ट पे बात करती हूँ, उसके बाद इनिशिएट करती हूँ आहिस्ता आहिस्ता कॉन्सेप्ट की तरफ जाते हुए प्री मैरिज। क्योंकि वही वाली बात आती है कि हम घबराते हैं बहुत है इस चीज़ से, क्योंकि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो लोग वाकई बहुत डरते हैं इस चीज़ से कि क्या हमें वाकई ही ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। क्योंकि आपने कहा कि ड्रामे भी स्टार्ट होते हैं तो बैन कर दिए जाते हैं। सो ये एक समटाइम ऐसा होता है, ये अलमिया है। मैं तो थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्ट करूंगी। लोग कहते हैं जरूर हैं, लेकिन जो सर्वे बताता है मजहबी रीजन कॉन्ट्रासेप्टिव ना यूज करने की 5वें या 6ठे नंबर पे आती है। मजहब इज नॉट द रीजन। बिल्कुल कहने के लिए लोग कह सकते हैं, मजहब को तो इन्होंने ढाल बनाई है पाकिस्तान में तो मजहब का जो कारोबार है वो तो 70 साल से जारी है। हुकूमतें बनती हैं, टूटती है, मजहब की बेस के ऊपर आ जाते हैं कि नहीं हमारा इस्लाम इस चीज की इजाजत नहीं देता हमारा, फिर उस पे उनको काउंसिल किया जाता है। जरूरी नहीं है कि आप इस्लाम को बीच में लेकर आए हर चीज। जी, मैं अब अपने इस प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेके जाता हूँ इस उम्मीद के साथ कि हुकूमत जो है आबादी के मसाइल, यानी आबादी से जो जुड़े, आबादी बढ़ने से जो जुड़े हुए मसाइल हैं उनके खात्मे के लिए काम करें और इस मसले को पॉलिटिकल ओनरशिप या हुकूमत अपनी ओनरशिप ले, ताकि ये मसला जो है वो खुश सलूबी के साथ जो है ना वो हल किया जाए और लोग इसको एक्सेप्ट भी करें। और साथ में तमाम जो हमारे डेवलपमेंट पार्टनर्स है, गवर्नमेंट है, उनको मिल के साथ काम करना है, तभी इस आबादी बढ़ने के मसाइल से हम बच सकते हैं। और 2050 में पाकिस्तान की आबादी भी डबल हो जाएगी, जो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो ख़ास तौर से जो बड़े शहर हैं, कराची जैसे शहर हैं या और जैसे बड़े अर्बन सिटीज़ हैं, उनके ऊपर जो है वो क्या जो रूरल पॉपुलेशन होगी उसका क्या दबाव होगा, और उसके दबाव होने से जो अर्बन प्रॉब्लम्स आएंगी जिसमें पानी की कमी है, इवन फूड सिक्योरिटी का एक बहुत बड़ा मसला पाकिस्तान के अंदर है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो क्लाइमेट चेंज इफेक्ट की वजह से जो है वो मुख्तलिफ मसाइल का शिकार हो रहा है। आपकी इकानमी जो है वो अरबों रुपए का जो है, अरबों डॉलर्स का जो है नुकसान हो रहा है। तो ये मसाइल जो है आबादी के बढ़ने से जो बहुत सारे मसाइल जुड़े हैं, इस पर कंट्रोल होना चाहिए। और हमारी सबसे बड़ा मसला बच्चों की तालीम का है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तकरीबन कोई 26 लाख बच्चे जो है स्कूल नहीं जा रहे। ये मैं आपको एक फिगर बता रहा हूँ, लेकिन ये फिगर शायद इससे भी ज़्यादा है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो बहुत ज़्यादा फंडिंग आती है एजुकेशन के ऊपर। और अगर हम अपना डेटा ओरिजिनल शो कर देंगे तो शायद मसाइल का शिकार होंगे। जी, आपके जो डोनर एजेंसी को पूछें आपसे कि जनाब इतने फंड्स मिलने के बावजूद भी आपके मुल्क में जो इलिटरेसी रेट है वो इतना क्यों है, क्यों 26 लाख लोग जो हैं वो इस वक्त जो है वो स्कूल्स नहीं जा रहे हैं। तो इस तरह के मसाइल जो है वो जन्म लेंगे, और बल्कि ज़्यादा बच्चे होने की वजह से माँ की तरबियत से भी बच्चे महरूम रहते हैं। और बच्चों की लिए तरबियत का होना बहुत ज़रूरी है ताकि वो किसी बुरी सोबत का शिकार ना हो। क्योंकि जैसा कि आपने 9 मई का वाक़या देखा कि शायद जो 9 मई के वाक़े से जो लोग मुंसलिक हैं वो शायद उनकी हो सकता है कि तरबियत अच्छी ना हो, और मुल्क जो है आज इस दहाने पर है कि हमारे यहाँ अभी तक पॉलिटिकली स्टेबिलिटी नहीं आ सकी, और जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना आने की वजह से मुल्क में इकोनॉमिकली स्टेबिलिटी भी नहीं आ सकी है। और आप ये देख लेंगे इस वक्त पाकिस्तान
کی معاشی صورتحال کیا ہے, ٹیکسوں کا بحران ہے, اور اس وقت پاکستان جو ہے اپنے انہی معاشی مسائل کی وجہ سے انقلاب کی طرف بھی جا رہا ہے, اور شاید موب سے آپ کو نمٹنا جو ہے نا بہت مشکل ہوگا حکومتوں کو, کہ اگر موب آپ دیکھیں جس طرح سے کینیا میں حالیہ ابھی آیا, اس سے پہلے سری لنکا میں آیا, اگر یہاں پر بھی موب آتا ہے, نکل کھڑا ہوتا ہے, عوام آ جاتی ہے سڑکوں کے اوپر, تو حکومت کو ان کو سنبھالنا بہت مشکل ہوگا. لیکن پاکستان کے لیے مسئلہ زیادہ اس لیے ہوگا کہ ہماری مغربی سرحد بھی اور آپ کی جو دوسری مشرقی سرحدیں ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں, تو آپ اپنے آپ کو کہاں کا انگیج کریں گے؟ تو بہتر یہ پاکستان کے لیے یہی ہوگا کہ وہ آبادی کو کنٹرول کرے, تاکہ جو ملٹیپل مسائل کا شکار ہے اس وقت پاکستان, ان مسائل سے پاکستان جو ہے وہ بچ سکے. آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی آپ کی خدمت پھر حاضر ہوں گے, کسی اچھے ایشو پر آپ سے بات ہوگی. اللہ حافظ جی.